السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بس ٹھیک ہے میں غلام محمد سر ادب یوٹیوب چینل جی ولاگز بسم اللہ پڑھتے ہیں دھنیہ واد مزدار ولاگ کرنے میں سٹارٹ ولاگ شروع کرنے سے پہلے سارے چینل کو سبسکرائب کر کے ولاگ شروع کرنا دھنیہ مزدار ولاگ تو ویور اج 12 ربیع الاول دی پیارے نبی صلی اللہ علیہ والہ وسلم دی آمد جا دی ہے تے ساڈی علاقے چ تھی جلوس ویسے تو جلوس دا سارا نظام چیک کرے سو کی تاں ہے نے تے کی ہے نے تے پیارے نبی دی آمد خوش ہم نے سو انشاءاللہ تو سارا جڑے رہے تو نے سارا ولاگ شیئر کرے سو انشاءاللہ بدي ڈالی وغیرہ لائٹ دی ہے اے سائیڈ تے ٹرالی وغیرہ بھی فون جو دے پیسے والا چل رہی ہے جھنڈا وغیرہ اپنے بلا کے Yeah.
سارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں سو بلا مل سو انشاءاللہ نئے ویڈیو تب تک کے لیے اللہ حافظ بھائی